अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान कारी उमर वक़ास। जी नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सियालकोट पाकिस्तान के अंदर नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर एक अलग मकाम रखता है, जिसके अंदर सियालकोट की आवाम, सियालकोट की ताजर बरादरी और सियालकोट के सियासतदान और सियालकोट के दीगर आवाम अल्हम्दुलिल्लाह अपने अहम किरदार से पाकिस्तान की तामीर व तरक्की के अंदर अपना किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन आज पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर और सियालकोट की तारीख़ के अंदर बिलखुसूस एक बहुत अहम दिन है कि जब आज पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर सियालकोट की आवाम ने अपनी मदद आप के तहत बनाया जाने वाला एयरपोर्ट उसकी कामयाबी के बाद अल्हम्दुलिल्लाह उसकी अपनी एयर सियाल का दूसरा जहाज़ आज सियालकोट की सरजमीन पर लैंड कर चुका है। यकीनन आज सियालकोट की आवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत खुशी का मौका है कि उनकी अपने टैक्स और अपनी इन्वेस्टमेंट और अपनी ताजर बरादरी के ताउन से अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा कारनामा जो हुकूमती सतह पे कह ले होना चाहिए था, वो आज आवाम ने अपनी मदद आप के तहत उस संगे मील को अबूर कर लिया। आज इतनी बड़ी कामयाबी के बाद सवाल ये पैदा होता है कि सियालकोट ने एयरपोर्ट से लेके ड्राईपोर्ट, ड्राईपोर्ट से लेके एयर सियाल और एयर सियाल से आगे बहुत बड़े छोटे छोटे मंसूबे जो सियालकोट की आवाम के लिए तामीर व तरक्की के अंदर, फलाह और बहबूद के अंदर दिन रात नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं, वो अपनी मदद आपके तहत किए हैं। लेकिन क्या हुकूमत इस आवाम के लिए, बिलखुसूस सियालकोट के रिहायशी के लिए, इलाका मकीनों के लिए, तलबा और वकला और सियासतदान और जनाब क्या कहते हैं उनके साथ उलमा और दीगर हजरात के लिए क्या कोई इक़दामात उठा रहे हैं, उठाए हैं या उठाएंगे? क्या आज रियासत मदीना के दावेदार और उसके हुक्मरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो लाडले वज़ीर आज़म हैं, वो 9 दिसंबर को सियालकोट की सरजमीन पर तशरीफ़ ला रहे हैं। उनके दौरे के मुमकिन सूरत हाल को देखते हुए उनके मशीर उस्मान डार ने आज जिस जिस रूट पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जलवा अफरोज़ होंगे, सफ़र करेंगे, उन रोडों की तामीर और तरक्की को सालों नहीं, महीनों नहीं, हफ्ते नहीं, बल्कि चंद घंटों की मुसाफत पर उनकी तामीर, उनकी मरम्मत को पाया तकमील तक पहुंचा दिया गया। आज उस रोड को क्यों पाया तकमील तक पहुंचाया गया कि वज़ीर आज़म को तकलीफ़ न हो, दर्द न हो, परेशानी न हो, वो इनकी मौजूदा कारकर्दगी से मकामी सतह पर परेशान न हो। आज सब अच्छा की रिपोर्ट देने के लिए आज इस मंसूबे को पाया तकमील तक तो पहुंचा दिया गया। वो समड़ियाल का रोड हो, समड़ियाल के गिरदनवा के मुल्हिका रोड हो, उनके ऊपर वो चाहे मकामी सतह पर वक्ती तौर पर बजरी डाल के उसके ऊपर वो जो है ना कारपेट रोड को दुरुस्त करने का सिलसिला जो है वो जारी व सारी है। वो चाहे वीआईपी फैक्ट्री का इलाका है, उसको रातों रात चंद घंटों में जो है वो पाया तकमील तक पहुंचा दिया जाता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जहाँ पसरूर रोड है, जहाँ समड़ियाल से डस्का रोड है, जहाँ शहर के दिगर गिरदनवा को सियालकोट सिटी से मिलाने वाले छोटे और बड़े रोड हैं, क्या उन रोडों के ऊपर आए दिन होने वाले हादसात, उन हादसात के अंदर कीमती जानों का ज़िया जो किसी के बेटे, किसी के भाई, किसी के बाप और किसी के सर के ताज हैं, और उसी दूसरे रिश्तों को अगर देखा जाए वो किसी की बहन, माँ, बेटी और बीवी, उन रिश्तों को आज हम अपने हाथों से उठाकर मनोमन मट्टी के नीचे दफनाने पे मजबूर हैं। लाखों नहीं करोड़ों रुपए मालियत की गाड़ियों का नुकसान भी उस रोड के ऊपर आज हो चुका है। मौजूदा और साबका हुक्मरान अपने दावों और वादों के बावजूद आज तक उन रोड्स को मुकम्मल नहीं कर सके। आखिर वजह क्या? सवाल तो बनता है आवाम का। आवाम तो सवाल उठाएगी, और आवाम सिर्फ सवाल नहीं उठाएगी, आवाम फिर आवाज़ भी उठाएगी। सिर्फ आवाज़ नहीं उठाएगी, फिर आवाम इन हुक्मरानों का घेराव भी करेगी। आवाम इन हुक्मरानों के मुस्तकबिल के हुक्मरानी में फिर दीवार भी हायल होगी। फिर आवाम इनसे पूछेगी हमारा कसूर क्या है? हमने टैक्स दिए, हमने आपको मुंतखब किया, हमने आपको वोट दिया, हमने आपको सपोर्ट किया, हमने आपके लिए दिन रात नारे लगाए, लेकिन आपने हमारे ही टैक्स से हम पर हुकूमत की, हम पर
سب کچھ کیا لیکن ہمارے حقوق کا خیال نہیں کیا. ہم نے آپ سے انصاف مانگا, آپ نے ہمیں انصاف کا نام دیا, آپ نے اپنی جماعت کا نام تحریک انصاف رکھا, اور پھر ایک نعرہ بھی لگایا, صاف چلی, شفاف چلی, تحریک انصاف چلی. وہ کون سا انصاف لے کے چلی؟ آج تھانہ کلچر میں جائیں انصاف نہیں ملتا, عدالت میں جائیں انصاف نہیں ملتا, آج کسی کچہری میں جائیں انصاف نہیں ملتا, بلکہ لوگ انصاف لینے کے لیے آج اس قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے پہ مجبور ہو چکے ہیں. آج عدالتوں سے, انصاف سے محروم ہو کر اور مایوس ہو کر آج لوگوں نے انصاف کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے, قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے, اور اپنے مقدمات کے فیصلوں کا خود فیصلہ کرنا شروع کر دیا. آخر کیوں؟ سوال بنتا ہے, آج کیا ادارے کمزور ہیں؟ کیا اداروں کی پالیسیاں کمزور ہیں؟ کیا آج حکمران کمزور ہیں یا حکمرانوں کے فیصلے کمزور ہیں؟ آج دیکھنا ہوگا, اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا, اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہوگا. ریاست مدینہ کے اندر تو اگر نبی علیہ السلام کی بیٹی کی بات آ جائے تو نبی اپنی بیٹی کی, اپنی لخت جگر کی, اپنی سب سے پیاری بیٹی کے بارے میں اعلان کر دیتے ہیں کہ اگر وہ بھی چوری کر کے میرے پاس آئے گی, میں اس کو بھی اس کے ہاتھ کاٹنے سے دریغ نہیں کروں گا. آج حکومت کے موجودہ مشیر, وہ چاہے چینی کے حوالے سے ہوں, چاہے کسی اور بڑے سکینڈل کے اندر ہوں, وہ لیفٹ رائٹ کھڑے ہوتے ہیں. آج بڑی بات کر دی عمران خان وزیر اعظم پاکستان نے کہ میاں محمد نواز شریف اور ان کے دیگر ساتھی, ان کے اپوزیشن کے لیڈر, وہ چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہوں یا دیگر ہوں, ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں. انہوں نے کہا اس کے اوپر اللہ کی پکڑ ہے, اللہ کا عذاب ہے. کس وجہ سے؟ کرپشن کی, مال حرام کمایا. یقیناً جو مال حرام کھاتا ہے, حدیث کے مطابق, ریاست مدینہ کے مطابق 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی. لیکن کیا آج ان کے اوپر پکڑ ہے؟ تو خان صاحب, کیا آپ کے اوپر بھی بہت سارے کیسز ہیں؟ آپ کے اوپر پارٹی فنڈنگ کے ناجائز کیسز, آپ کے مشیروں کے اوپر بہت سارے کیسز ہیں. کیا آپ پر بھی اللہ کا عذاب آئے گا؟ کیا موجودہ حکمرانوں پر بھی اللہ کا عذاب آئے گا؟ یاد رکھیے, اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے, اپنے سیاسی حریف کو جو ہے وہ مد مقابل دیکھتے ہوئے کبھی بھی شریعت کا استہزاء, شریعت کا مذاق نہیں کرنا چاہیے. کبھی بھی اللہ کے فیصلوں کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. کسی کو جنت اور جہنم کا جو ہے وہ فتویٰ مجھے اور آپ کو جاری کرنے کا حق حاصل نہیں ہے. ہمیں کیا, ہم ان کا احتساب کر سکتے ہیں, ہم محاسبہ کر سکتے ہیں. اب وقت کے حکمران ہیں, پکڑیں ان کو, ڈالیں جیلوں میں, پکڑیں ان کو, سزائیں دیں ان کو, قانون کے کٹہرے میں کھڑا کریں ان کو تختوں پہ لٹکائیں, سولیوں پہ چڑھائیں. یہ آپ کے اقتدار میں ہے. چوری کو ثابت کریں, ان سے مال مسروقہ برآمد کریں, اپنی عدالتوں سے اپنے بنائے ہوئے قانون کے مطابق ان کو سزا دیں. لیکن ان کے اوپر یا کسی اور کے اوپر یہ بات مت کریں, کل کو آپ اور آپ کی پارٹی بھی اس کا نشانہ بن سکتی ہے, جو یقیناً انسان ہونے کے ناطے ایک نہیں 101 غلطیوں کے اندر مبتلا ہیں. آپ کے اوپر ایک نہیں 101 الزامات کی بوچھاڑ ہے. لیکن کیا آج آپ وقت حکمران ہیں تو آپ اتنی بڑی بات کسی عام شہری کے بارے میں کہہ دیں تو کیا آپ کو کوئی جزا اور سزا دینے والا نہیں؟ آپ تو جزا اور سزا کی بات کرتے ہیں, آپ تو قانون کی اور انصاف کی بات کرتے ہیں. لیکن آئیے, آج انصاف کا تقاضا ہے کہ وہ سیالکوٹ کی سرزمین کے لوگ ہوں, وہ چاہے پاکستان کے کسی بھی خطے کے اندر رہنے والے ہوں, شرق و غرب کے اندر ہوں, شمال و جنوب کے اندر ہوں, وہ چاہے کسی بھی پارٹی سے ہوں, کسی بھی تفرقے سے ہوں, کسی بھی جماعت سے ہوں, مذہبی یا سیاسی کسی بھی جماعت کے کارکن ہوں, ان کو انصاف دینا آپ کا حق ہے. کل قیامت کو آپ کا گریبان پکڑیں گے. آپ کی جماعت کے بارے میں لوگ بہت سوالات کر رہے ہیں, لیکن آج کا میرا موضوع صرف یہ ہے کہ اگر آپ کے اس مختصر چند منٹوں یا چند گھنٹوں کے دورے کے لیے ساری مشینری متحرک ہو سکتی ہے, یہ سب کچھ ہو سکتا ہے, تو کیا جو سال ہا سال سے اپنی سرزمین کے اوپر آباد لوگ ہیں, جو دن رات ان گلیوں, محلوں, سڑکوں کے اوپر گرتے گراتے, ایک دوسرے کو اٹھاتے, بعض کے لاشوں کو اٹھانے تک مجبور ہو جاتے ہیں, کیا ان کا اچھی سڑکوں کا بنیادی حق ان کو مل سکتا ہے؟ اچھے روڈ کا ان کو بنیادی حق مل سکتا ہے؟ کیا ان کو اچھے ہاسپیٹل کا حق جو ہے وہ مل سکتا ہے؟ صحت, تعلیم, علاج, معالجہ, یہ آلودگی اور تعفن, گندگی سے پاک معاشرہ ان کو مل سکتا ہے؟ پینے کے لیے صاف پانی مل سکتا ہے؟ دیگر جو ان کے بنیادی حقوق ہیں, وقت حکمران کا حق ہے, ان کو ضرور دے. اور آج کی اس
تجزیہ کے اندر میں یہ لاسٹ بات بھی ضرور کرنا چاہتا ہوں، جو ہمارے ذرائع نے جو ہے اس کے اوپر الحمدللہ کافی گرفت جو ہے وہ حاصل کر لی ہے، انشاءاللہ اس پروگرام کے بعد دوسرے پروگرام کے اندر اس کا بھی انکشاف کیا جائے گا۔ یہ راتوں رات جو روڈ بنائے جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر کتنے لاکھوں روپے کی کرپشن موجود ہے؟ آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ ناقص مٹیریل استعمال کرنے کے ساتھ اس کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے روڈ بنانے کی، اس کو مرمت کرنے کی، اس کو شارٹ ٹائم کے اندر کرنے کے ساتھ کتنے لاکھوں روپے کا بل پاس کیا جائے گا اور وہ عوام کو چونا لگا دیا جائے گا۔ آپ کو پروٹوکول دینے کے لیے عوام کے اوپر مزید بوجھ بڑھا دیا جائے گا۔ اس کے اوپر بھی انشاءاللہ بات کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تبصروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.ednp.com